جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے. اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے. مکے کی فضاؤں میں ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے. جب سرکار کے موضع کے سامنے تو آواز آئی ایسے پر چھوڑا مجھ کو دشوار نظر آئے. جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے. اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے. السلام علیکم.